جی بیٹا احمد، آؤ دو بلّہ بنے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ، یہاں دیکھ کے پڑھیں بیٹا. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. یہ دیکھیں، یہاں دیکھیں، یہاں دیکھیں بیٹا. بسم اللہ، یہاں دیکھ کر، یہاں دیکھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک مرتبہ دوبارہ پڑھیں. اعوذ باللہ، یہاں دیکھ کر منو اوپر دیکھو. اعوذ باللہ، یہاں دیکھ کر بیٹا. اعوذ باللہ ہی من الشی ہی من الش شی. یہاں دیکھ کر بیٹا. طان الرجیم، بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ایک ساتھ پڑھیں گے، ٹھیک ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا یہاں سے پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے. الف سے یا ہوں گے لیکن شاباش. یہاں الف الف ب ب ت ف د جیم جیم ح خ د دل دل ذل ال ذل دل ر رو ز دل ز. یہاں دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہاں بیٹا، یہاں دیکھیے بڑے. ز دل ز دل. یہاں دیکھیں بیٹا، یہ دیکھیں ایان. ز دل ز دل ز دل. یہ دیکھیں منو، یہ دیکھو. ز دا ز دل ز دا سین. سین دین سین دین شین دین. دوبارہ پڑھیں یہاں سے. الف الف ب با ت ت ف ال ف. یہاں دیکھ کر جیم جیم دین ح ح. آپ یہاں دیکھیے بیٹا صحیح طریقے سے. ح ح آنی، یہ دیکھو، ادھر دیکھو. ح ح ح. یہاں دیکھ کے بیٹا، یہاں دیکھو قاعدے پر دیکھو. ح دو دل دل ذل ذل دل ر ز دل ز. بیٹا یہاں دیکھیے پڑھو. ر ز دل. ایان بیٹا یہاں دیکھ کر منو، یہاں دیکھیے پڑھو. ز دل ز دا سین دین شین دین صاد صاد. اب آپ اعوذ باللہ سنائے مجھے. اعوذ باللہ یاد ہوگی؟ اعوذ باللہ سناؤ. اعوذ ہی مینش امینت شیطان دایدا نیر رجیم دادیم. بسم اللہ مامان. بسم اللہ بس بسم اللہ بالله الرحمن مامان نیر رحیم دادیم. اب اعوذ باللہ ایک سانس پہ پڑھیں، ایک ساتھ پڑھیں. اعوذ باللہ اعوذ باللہ ایک ساتھ پڑھیں. اعوذ باللہ شروع کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
بیٹا اعوذ باللہ پڑھ چکے ہیں آپ, بسم اللہ پڑھنی ہے آپ نے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہاں سے الف سے سنا ہے سبق. آگے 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 نہیں آگے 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 بیٹا آگے پڑھیں. با با ت تا ف ن جیم جیم ح ا خ د دل دل, یہاں دیکھ کر شاباش. دل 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 ر ر ز دل سین بائی گا سین. یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ سین دین شین دین صاد. اچھا آج بچوں کو کوئی میسج دے, بچوں کو سبق بولے. پیارے بچوں پیارے بچوں بڑے بچوں یہاں دیکھ کے بولنا آپ نے. پیارے بچوں یہاں دیکھ کر بیٹا, یہاں دیکھ کے بولے. یہاں یہاں دیکھیں, یہاں دیکھو آپ, یہاں دیکھو. پیارے بچوں اپنا سبق اچھا اچھا پڑھا کرو پڑھو, اور روزے بھی رکھو اور اچھے بچے بن جاؤ, اور بچے آگے اور اچھے بچے بچے بن جاؤ بن گو. اچھا یہ بتاؤ سبق پڑھ سبق پڑھنا اچھی بات ہے یا چھٹی کرنا؟ سبق پڑھنا نا, سبق پڑھنی سبق پڑھنا چاہیے نا, چھٹی کرنی چاہیے؟ نہیں نہیں, ہاں سبق پڑھنا چاہیے اور چھٹی نہیں کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, چھٹی نہیں کرنی چاہیے. آج آپ نے بہت اچھا سبق پڑھا ماشاء اللہ, آج آپ نے بہت اچھا سبق پڑھا ہے, بہت پیارا سبق پڑھا ہے. پہلے کلمہ یاد ہے؟ پہلے کلمہ سنا ہے شاباش. ہاں آگے ماشاء اللہ ماشاء اللہ, بہت بہت اچھی اذان دی آپ نے بیٹا, ایان بہت اچھی اذان دی, شاباش شاباش. ویڈیو کو لائک کریے, شیئر کریے, سبسکرائب کریے.